frightened it trifles and forgets what he was going to say. یہ تو عام بیماری ہے. کئی دفعہ آپ نے دیکھا میں بھی بھول جاتا ہوں. اور قاری صاحب میں نے کھا کے دیکھی کوئی فرق نہیں پڑا. قاری صاحب کی پکی علامتی کوئی نہیں جو انسان کھا سکے. میں نے پچھلے دنوں اپنے اوپر بڑے تجربے کیے ہیں دلچسپ کھانسی کے سلسلے میں جو کبھی کبھی ایک دم اٹھتی ہے نا. تو ایک تو یہ ہے کہ اس میں تکلیف ذرہ بھی نہیں ہے. وہ جو بے چینی ہوا کرتی تھی نا پہلے کھانسی میں اندر کھجلی اور بے چینی, اب وہ نہیں رہی, بالکل صاف ہے. جو چھوٹا سا بلغم چپکا ہوا کبھی گرنے لگے اگر تو وہ کھانسی اچھالتا بس, اور کوئی وجہ نہیں ہے. نہ ڈسکمفرٹ, نہ بخار, نہ کسی قسم کی اور علامت, زبان بھی صاف, سب کچھ ٹھیک ہے. تو یہ جو تجربے میں آج کل کر رہا ہوں, ایک تو یہ کہ میں نے ایک 2 مہینے سے وٹامن سی کھانی چھوڑ دی ہے بالکل, کیونکہ وٹامن سی ایک اپنا اثر رکھتی ہے. اگر وٹامن سی کے ہوتے ہوئے تجربے کریں تو ہم خوش فہمی ہو سکتی ہے کہ دوا نے فائدہ دیا ہے. اور وٹامن سی جسم کو خود بنانی چاہیے, اب وہ نہیں بناتا تو یہ جسم کی بیماری ہے وہ بھی تو ٹھیک ہونی چاہیے. اس لیے وہ میں نے بالکل چھوڑ دی ہے. اور جب میں کھاتا رہتا تھا تو اکثر اس قسم کی خراشوں وغیرہ سے صاف رہتا تھا, لیکن اگر ہو جائے نزلہ پھر بڑا سخت ہوتا تھا. تو اب اس کے باوجود ایک چیز تو بڑی واضح ہو گئی ہے کہ مجھے کوئی تکلیف, کسی قسم کی خارش, پریشر, جو کھانسی کا پریشر ہے بڑا سخت ہوتا ہے, انسان روک رہا ہے, اندر سے اچھل رہا ہے, مصیبت پڑی ہوتی ہے, وہ سب ختم ہے. اور زیادہ تر جو اس میں نے افیکٹو دیکھا ہے کئی تجربے کر کے, ایک تو ہے کلیمیٹس اور کیکٹس دونوں ملا کے. یہ بہت مفید ہے دھانس اٹھنے کے خلاف, مگر چیری بیگم پہ اس نے اثر نہیں کیا تھا. ہاں بیلاڈونا بھی دی, وہ بھی دی تھی. ہاں لیکن زیادہ جو افیکٹو ہے نا, میں نے بیلاڈونا چھوڑ کر بھی ان کو استعمال کر کے دیکھا ہے, یہ بہت مفید ہیں. ریومیکس بھی اچھی ہے لیکن خشک کھانسی میں, اور رومس کی خشک کھانسی جو ہے وہ چھیلنے والی اور بے چین کرنے والی ہوتی ہے. اس قسم کی کھانسی جو میں نے بیان کی ہے اس میں رومس کا کوئی دخل نہیں ہے. فاسفورس کوئی فائدہ نہیں دے گی, رسٹاکس نہیں دے گی, کیونکہ رسٹاکس میں وہ خارش کی بے چینی ہونی ضروری ہے. مگر کلیمیٹس اور یہ کیا, ہاں کیکٹس, کلیمیٹس اور کیکٹس, یہ کمبینیشن اچھا ہے اس میں. لیکن کالی سرف کو میں نے چند دن استعمال کیا, کیونکہ کالی سرف میں بھی یہ علامتیں تھیں, کوئی فرق نہیں پڑا. آج ایک اور دوا میں نے نکالی ہے جو شیری بیگم ٹائپ کی لڑکیوں کے لیے کھانسی میں مفید ہو سکتی ہے, اور وہ ہے ایسی لڑکیاں جو خوف کی امجد سے ہسٹیریکل ہونے کی ٹینڈنسی رکھتی ہوں, جن میں ایک دفعہ کھانسی چھڑے کھجلی دور کرنے کے لیے تو کرتی چلی جائے یہاں تک کہ غوطہ پڑ جائے. یہ ٹپیکل علامت اگنیشیا کی ہے. اس لیے آج میں نے سوچا کہ آج کل چونکہ کھانسیوں کا دور ہے, اس کے بعد میں آپ کو اگنیشیا پڑھاؤں. اگنیشیا بھی ان دواؤں میں سے ہے جس کا بہت وسیع فائدہ ہے لیکن بہت محدود استعمال میں آتی ہے, یہاں تک کہ اکثر اس کے جو فوائد ہیں وہ اکثر ہومیوپیتھ سے نظر انداز رہتے ہیں. میرے علم میں کوئی ہومیوپیتھ نہیں آیا جس نے اگنیشیا کو اس کے وسیع اثرات میں استعمال کیا ہو. غم اگنیشیا, اگنیشیا غم اور ہچکی, اور یہ 3 چیزیں ہیں جن کا بندھن ہوا ہے. ان سے ہٹ کے کوئی ہومیوپیتھ سوچنے کی تکلیف ہی گوارا نہیں کرتا. اس لیے اب اس کے بعد میں آپ کو پڑھاؤں گا تو آپ سمجھیں گے کہ کتنی اہم دوا ہے جس کو ہم نظر انداز کیے بیٹھے ہیں. ابھی ہم سن لو پہلے. جی بخار کے بعد کھانسی بلغمی سی ہو جاتی ہے اور بلغم ہو جاتی ہے, اس میں کالی سرخ میں بہت فائدہ ہے. اس میں ہوگا, ٹھیک ہے, اس میں امکان ہے. مگر یہ جو ہٹی ہوئی کھانسیاں ہیں نا جو عام دستور سے, خاص طور پر آج کل کی جو
نزلاتی بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں اس کے متعلق، تو سارا چوٹی کے جو ادارے ہیں وہ وارننگز دے رہے ہیں کہ اس دفعہ فلو کا مزاج بالکل مختلف ہے، اور متنبع کرتے ہیں کہ یہ بار بار آئے گا، پیچھا نہیں چھوڑے گا، اور کئی قسم کی پیچیدگیاں پیدا کرے گا۔ ابھی بھی آ رہا ہے، اور اس میں فلو میں یہ بات ہے کہ اپنی شکل بدل دیتا ہے۔ ہر اگلی جو اس کی نسل ہے جراثیم کی یا وائرس کی، وہ ایوالو ہو کر آتی ہے، اور کہتے ہیں کہ زندگی میں ایوولوشن کی تیز ترین مثال فلو کے وائرس میں ملتی ہے۔ آج کچھ شکل کچھ اور، اس کا نام ایوولوشن انہوں نے غلط رکھا ہوا ہے۔ یہ ایوولوشن نہیں ہے دراصل، بلکہ یہ میوٹیشنز کی قسمیں ہیں، اور یہ نہیں ہے کہ آج کا فلو ایوالو ہو کر 100 سالہ فلو پہلے کے فلو سے بالکل مختلف ہو چکا ہے۔ ریپیٹ ہوتی رہتی ہیں چیزیں، کبھی یہ موٹیٹ ہو گیا، کبھی وہ موٹیٹ ہو گیا، اور موٹیشن پر موسم کا اثر پڑتا ہے۔ خاص قسم کے موسم خاص قسم کی میوٹیشنز کو پروموٹ کرتے ہیں، اس کو بڑھاتے ہیں۔ میوٹیشنز اس تبدیلی کو کہتے ہیں جو تدریجی تبدیلی ماحول کے اثر سے نہ ہوئی ہو، ضرورت کے نتیجے میں نہ ہوئی ہو، بلکہ اچانک وہ جو جینز ہیں ان سے ایک اور کیریکٹر پھوٹ کر اگلی نسل کو ایک نیا رنگ دے دے کسی قسم کا۔ اس کو کہتے ہیں میوٹیشنز۔ اور جو ایوولوشنسٹ ہیں بہت زیادہ بنا کرتے ہیں میوٹیشنز پر، جہاں کچھ بھی وجہ جواز پیش نہ کر سکیں، میوٹیشن کہہ کے چھٹی کر جاتے ہیں، ہر چیز میوٹیشن سے ہو گئی۔ لیکن اس کے اوپر میں نے کافی تبصرہ کیا ہے اپنی آئندہ آنے والی کتاب میں، اور اس حصے میں فوزیہ شاہ نے مجھے مدد دی تھی ٹائپ وغیرہ کرنے میں، اور فوزیہ کو اندازہ ہے انشاءاللہ اس کو میں نے بہت امپروو کر لیا اب پہلے سے، ریفرنسز دے کے سارے۔ پہلے ریفرنس اتنے نہیں تھے، ایک ہیپوتھیٹیکل ڈسکشن تھی، اب باقاعدہ مختلف علاقوں کے حوالے کے ریفرنسز ان کی کتابوں سے، اور اس کو میں نے سائنٹیفکلی ایکسیپٹیبل بنا دیا ہے۔ اس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ سب ان کی گپیں ہیں۔ میوٹیشن کے ذریعے ایوولوشن کا مسئلہ حل ہو ہی نہیں سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا، یہ تفصیل وہاں آپ کو مل جائے گی۔